बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इमरान खान को न सिर्फ ये कि जिस्मानी रिमांड से निजात दे दी गई है, बल्कि असल प्लान इससे आगे का है, और वो है 9 मई के तमाम मुकदमात से इमरान खान की बरीयत और रिहाई का फ़ैसला। और ये सारा काम 14 अगस्त से पहले पहले करने का तय हुआ है, और इस बात की इत्तलाआत किसी अदलिया के अंदर मौजूद मुखबरों के ज़रिए नहीं मिली, बल्कि पीटीआई के लोगों की तरफ से मिली है। और पीटीआई के लोग किन से रब्ता करने के बाद ये इत्तलाआत देते हैं, ये आपको खसूसी सीटों पर जो 8 रुकनी सुप्रीम कोर्ट थी उसके फ़ैसले से अंदाज़ा आपको हो चुका होगा कि ये फ़ैसला एक दिन पहले पीटीआई के एंकर पर्सन हजरात को, एक से ज़्यादा हजरात को, और पीटीआई के सरबराह इमरान खान को लफ्ज़ बलफ्ज़ पहुंचा दिया गया था कि ये फ़ैसला आ रहा है, उसमें ये निकात होंगे, और इलेक्शन कमीशन को बाउंड कर दिया जाएगा कि कोई आइनी शिक या आइनी तकाज़ों का एहतराम करने की ज़रूरत नहीं, उनका मुतालबा करने की ज़रूरत नहीं, जो हुक्म तुम्हें दिया जाएगा उस पर अमल करो। ये सारी तफसीलात खुद 8 रुकनी ग्रुप के अंदर से पीटीआई को पहुंचाई गई थी। और अब भी आप उमर अयूब के बयानात देख लें, या उनके ये दूसरे समझौते शहदोते हैं जो सलमान अकरम राजा है, और ये जितने भी इनके वो हैं, इनके बयानात से आपको ये अंदाज़ा हो जाएगा कि क्या होना तय हुआ है। तो नाज़रीन, ये जो 9 मई के 12 मुकदमात में इमरान खान का रिमांड ख़त्म किया गया है, तो एक आम आदमी को तो ये फ़ैसला समझ भी नहीं आया कि इसका मतलब क्या है। इसका मतलब सीधा सीधा है कि तफ्तीश से रोक दिया गया है। इमरान खान के ख़िलाफ़ 9 मई के मुकदमात की तफ्तीश अब नहीं की जा सकेगी, क्योंकि तफ्तीश रिमांड के दौरान होती है। और इस मौके पर अदालत ने जो रिमार्क्स दिए उसमें बस सिर्फ एक कमी रह गई थी, वो ये थी कि अदालत ने ये नहीं कहा कि 9 मई का तो कोई वाक़या पाकिस्तान में हुआ ही नहीं था। अदालत ये वकील सफाई बनकर, पीटीआई का वकील सफाई बनकर ये पूछती रही कि 9 मई के सबूत कहाँ हैं, कहाँ इमरान खान ने 9 मई की हदायत दी। इमरान खान ने खुद 2 दिन पहले 3 दिन पहले एक पेशी में ये कहा कि 9 मई को जीएसक्यू के सामने एहतजाज करने का हुक्म मैंने दिया था, और जजों के पास सारे सबूत मौजूद हैं, सब कुछ पता है उनको कि 9 मई का मनसूबा कहाँ बना था। 7 मई के इजलास की पूरी रिपोर्टिंग इनके पास भी पहुंच गई है या पहुंचा दी गई है, लेकिन वो पूछते रहे कि 9 मई का सबूत कहाँ है, कहाँ लिखा है, कैसे पता चला कि इमरान खान मुलव्वस है, इमरान खान ने क्या जुलूस की क़यादत की थी, क्या इमरान खान ने कोई हुक्म दिया था, क्या इमरान खान ने कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी। यानी वो दलाइल जो इमरान खान के वकील सफाई भी नहीं दे सके, वो खुद अदालत ने इमरान खान की तरफ से दिए और रिमांड ख़त्म कर दिया। अब इस रिमांड में एक चीज़ ये भी थी कि पॉलीग्राफिक जो टेस्ट था वो होना था, वॉइस मैचिंग का टेस्ट था वो होना था, एक आध टेस्ट और होना था जो तफ्तीश के लिए ज़रूरी हैं, इसलिए कि यानी 7 मई की खुफिया मीटिंग थी जिसमें इमरान खान ने तमाम हदायत दी और फ़र्दन ड्यूटी लगाई कि तुमने फ़लाँ जगह जाना है और तुमने ये करना है और तुमने फ़लाँ जगह जाना है। और इन हदायत में ये भी था कि तुम लोगों ने मियाँ वाली के एयर बेस पर हमला करना है, ये हदायत भी शामिल थी। तो वो रिकॉर्डिंग मौजूद है, और उस रिकॉर्डिंग पर ये एतराज़ आए कि ये तो जनाब इमरान खान की आवाज़ ही नहीं है, तो इसके लिए वॉइस मैचिंग होना ज़रूरी है। चुनाचे जब पहले दिन तफ्तीशी टीम ये वॉइस मैचिंग और पॉलीग्राफिक मशीन लेकर वहाँ गई, यानी झूठ बोलने वाली मशीन के पास झूठ पकड़ने वाली मशीन लेकर गई और वॉइस मैचिंग की मशीन लेकर गई, तो इससे पहले इमरान खान को कहीं से ये हदायत आ चुकी थी, और वो कहीं से क्या मुराद है वो आप अंदाज़ा खुद लगा सकते हैं। तो इमरान खान को ये हदायत या मशवरा पहुंचा दिया गया कि आपने आज ये टेस्ट नहीं देना, आज आप इसको टाल दें, और अगली समात में ये मामला ख़त्म हो जाएगा, ना कोई तफ्तीश होगी, ना रहेगा बांस, ना बजेगी बांसुरी। और ये जो फ़ैसला सुनाया है 2 रुकनी बेंच ने, तारक सलीम शेख साहब हैं और अनवार पन्नू साहब हैं। और तारक सलीम शेख साहब कौन हैं? 9 मई की गिरफ़्तारी से पहले भी एक मरतबा इमरान खान को गिरफ़्तार करने की कोशिश की गई थी, और उस मौके पर जो ज़मान पार्क में जो कुछ हुआ था वो सारा आपके जहनों में ताज़ा होगा
کہ پولیس کی گاڑیاں نظر آتش کی گئی، پولیس کی گاڑیاں نہروں میں ڈبو دی گئی، پولیس پر پتھراؤ کیا گیا، پولیس پر گلیلوں سے غلے مارے گئے اور پولیس پر پٹرول بم پھینکے گئے، جن سے بعض پولیس افسروں کے کپڑوں میں آگ بھی لگ گئی، اور یہ دھمکیاں بھی دی گئی کہ اگر اب کوئی ہیلی کاپٹر بھی آ گیا تو ہم اس ہیلی کاپٹر کو اڑانے کا بندوبست بھی کر چکے ہیں، اور اس میں ٹی ٹی پی کے دہشت گرد وہاں بڑی تعداد میں دیکھے گئے، اور بھی بہت سارے واقعات ہوئے۔ گلگت بلتستان کی پولیس وہاں موجود تھی، ٹی ٹی پی کے دہشت گرد وہاں موجود تھے، یعنی اتنے زیادہ جرائم زمان پارک میں ہوئے کہ ان میں سے ہر ایک جرم اگر کسی اور سیاستدان نے کیا ہوتا تو عدالتیں از خود نوٹس لے کر اس کو ٹانگ چکی ہوتی۔ لیکن اس موقع پر طارق سلیم شیخ صاحب کی عدالت سے کیا فیصلہ آیا تھا آپ کو یاد ہوگا۔ وہ فیصلہ یہ آیا تھا کہ عمران خان کو گرفتار نہیں کیا جائے گا، عمران خان کی گرفتاری سے حکومت کو اور پولیس کو روک دیا گیا تھا کہ عمران خان کو نہیں پکڑنا ہے۔ تو اب یہ وہی جج ہیں، اور انوار پنو صاحب کو بھی آپ جانتے ہیں کہ ان کی فیور کہاں ہے۔ تو خیر اچھا، اب یہ معاملہ تو ایک طرف ہو گیا، یعنی وہ تفتیش کو ختم کر دیا گیا۔ اب ایک اس کے بعد چونکہ ریمانڈ ختم ہو چکا ہے، اس لیے ضمانت کی درخواست دائر کی جائے گی، لیکن طے کچھ اور ہوا ہے۔ طے یہ ہوا ہے کہ ضمانت کی درخواست کے ساتھ ایک درخواست اور بھی دائر ہوگی کہ عمران خان کو 9 مئی کے مقدمات سے ڈسچارج کیا جائے۔ چنانچہ یہ طے ہوا ہے ذرائع کے مطابق، پی ٹی آئی کے ذرائع کے مطابق، جو پی ٹی آئی کی آپس میں جو باتیں کرتے ہیں وہ پہنچ جاتی ہیں ہر جگہ، اور ایسی تو نہیں کہ پی ٹی آئی نے کل سے زمان پارک میں صفائی کا انتظام شروع کر دیا ہے، صفائی وغیرہ کی گئی ہے، رنگ پوچا لگایا جا رہا ہے۔ تو یہ اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب آپ سمجھ سکتے ہیں کہ کوئی نہ کوئی بات کہیں طے ہوئی ہے، اور طے یہ ہوا ہے کہ عمران خان کو نہ صرف یہ کہ ضمانت دی جائے گی، بلکہ کوئی مقدمہ چلائے بغیر، کوئی گواہ بلائے بغیر، کوئی ثبوت پیش کیے بغیر، کوئی جرح کیے بغیر 9 مئی کے مقدمات سے ڈسچارج کر دیا جائے گا، اور 9 مئی کے مقدمات ختم کر دیے جائیں گے۔ اور جس کے بعد یہ پی ٹی آئی کے جو ذرائع کہتے ہیں کہ یہ سارا کام 14 اگست سے پہلے ہو جانا ہے، یعنی 14 اگست سے پہلے، مطلب کہ یہ چاہیں تو کل ضمانت دائر ہو اور پیر منگل کو عدالت لگے اور عمران خان کو ڈسچارج کر دیا جائے، لیکن اب پتہ نہیں ان کی کوئی سکیم ہوگی کہ کچھ دن پیشی ہو اور کچھ دن التبا ملتا رہے، اور پھر 14 اگست، پتہ نہیں 14 اگست کی تاریخ میں کیا خاص بات ہے، 14 یعنی ان کے حوالے سے یہ اس دن یوم آزادی ہے، تو یہ اس کو ساتھ ملا سکیں کہ آج 14 اگست کو ہم نے حقیقی آزادی حاصل کر لی اور عمران خان باہر آ گئے۔ اس موقع پر جو کچھ ہوگا ریاست کے ساتھ وہ آپ اس کو ابھی سے دیکھ سکتے ہیں۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اب ریاست پاکستان کے پاس وقت بہت کم رہ گیا ہے۔ پہلے انہوں نے بہت دیر کر دی ہے، اور ایک ایسا بلنڈر کر دیا ہے جو اس ساری خرابی کی بنیاد بنا، جو آج ہمیں نظر آ رہی ہے ہر طرف۔ وہ بلنڈر کیا تھا؟ وہ بلنڈر یہ تھا کہ نواز شریف صاحب کو آخری وقت میں الیکشن سے آؤٹ کرنے کا فیصلہ کیا گیا۔ ابتدائی فیصلہ یہ تھا کہ نواز شریف صاحب کو لاہور کی سیٹ پر سے بھی نہیں جیتنے دیا جائے گا، تاکہ شہباز شریف صاحب کا رستہ صاف ہو سکے۔ اسٹیبلشمنٹ کسی نہ کسی سطح پر یہ فیصلہ کر چکی تھی کہ شہباز شریف وزیر اعظم ہوں گے، نواز شریف صاحب کو آؤٹ رکھا جائے گا۔ چنانچہ انہیں ہزارہ سے ان کی جیتی ہوئی سیٹ چھین لی گئی، اور 20,000 جعلی ووٹ وہاں ڈلوائے گئے اسٹیبلشمنٹ کی مدد سے، اور لاہور کی سیٹ پر انہیں ہروانے کا جو پلان تھا وہ آخری وقت پر واپس لے لیا گیا، ورنہ تو مسلم لیگ۔ اب آپ دیکھ رہے ہیں کہ نواز شریف صاحب بھی مایوس ہو کر ایک طرف بیٹھے ہوئے ہیں، اگرچہ یہ فیصلہ ان کے شایان شان نہیں ہے، اس لیے کہ جو لیڈر ہوتا ہے وہ بحران اگر ملک پر آئے تو ملک کو اس بحران سے نکالنے کی کوشش کرتا ہے، اور اگر خود اپنی ذات پر بحران آئے تو خود کو اس بحران سے نکالنے کی اور اس سے مقابلہ کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ لیکن شاید نواز شریف صاحب اب اپنے جسمانی توانائی پہلے جیسے محسوس نہیں کرتے، اس لیے وہ ہاتھ پاؤں چھوڑ کر بیٹھ گئے ہیں، اور اس کا نقصان یہ ہوا ہے کہ اس وقت پاکستان کے میدان میں آپ کو پی ٹی آئی کا ورکر موجود نظر آئے گا، آپ کو جماعت اسلامی کا ورکر نظر آئے گا، آپ کو پیپلز پارٹی کا ورکر نظر آئے گا، آپ کو جے یو آئی کا ورکر نظر آئے گا، آپ کو اے این پی کا ورکر نظر آئے گا۔ لیکن اگر ورکر نظر نہیں آئے گا تو وہ مسلم لیگ نون کا ہوگا۔ مسلم لیگ نون کے ورکر
पंजाब में हुकूमत होने के बावजूद नज़र नहीं आ रहे। उसकी वजह है कि जब मरकज़ी लीडर को आप मायूस देखें तो फिर कारकुनों का मोराल भी डाउन हो जाता है, उनके अंदर जोश और एक्शन की सलाहियत जो है वो गैर शऊरी तौर पर मुतासर हो जाती है या कम हो जाती है या ख़त्म हो जाती है। तो ये अलमिया हम देख रहे हैं। चुनांचे अब इस्टेब्लिशमेंट को भी बहुत सारी मुश्किलात पेश आ रही हैं अगर वो ये ब्लंडर ना करती और पंजाब के कुछ हलकों में धांधली ना करती, एबटाबाद के इलेक्शन में धांधली ना करती, पख्तूनख्वा के इलेक्शन में धांधली ना करती, तो ये कुछ नहीं होना था जो अब हो रहा है और जिसको अब समेटने के लिए एस्टेब्लिशमेंट को ज़्यादा ज़ोर लगाना पड़ रहा है। आप देखें कि अदलिया किस हद तक खुल कर सामने आई है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जज जो पहले पीटीआई की लायर्स विंग की रहनुमा थी गालबन, उन्होंने इलेक्शन कमीशन में जो तौहीन अदालत का केस था फवाद चौधरी के ख़िलाफ़, वो केस ही उड़ा दिया, ट्रायल ही ख़त्म कर दिया। वो यानी उसने दरख्वास्त दी थी ज़मानत की और वो ट्रायल ही ख़त्म कर दिया। यानी इलेक्शन कमीशन का ये हक़ छीन लिया गया कि वो खुद पर अपनी तौहीन पर तौहीन अदालत का केस कर सकता था, वो इख्तियार ही छीन लिया गया। हालांकि इलेक्शन कमीशन ने हर दौर में अपना ये हक़ इस्तेमाल किया है। और यहाँ पे फिर ये भी नुक्ता भी बता दूं कि हाई कोर्ट या कोई भी अदालत तफ्तीश को रोकने का हुक्म नहीं दे सकती। वो ज़मानत दे सकती है, वो कुछ और हुक्म दे सकती है, लेकिन वो किसी भी मुल्ज़म के ख़िलाफ़ तफ्तीश का अमल नहीं रोक सकती। लेकिन आपके सामने लाहौर हाई कोर्ट ने तफ्तीश का हुक्म रोक दिया है। अच्छा, अब रियासत के पास वक्त कम है तो इतलात ये हैं कि इमरान खान को फ़ौज की तहवील में ले लिया जाएगा, लेकिन इसके लिए भी वक्त कम है क्योंकि पीटीआई की तरफ से एक दरख्वास्त दायर की गई थी कि फ़ौजी तहवील में लेने से हुक्म इम्तनाई जारी किया जाए, लेकिन वो हुक्म इम्तनाई जारी इसलिए नहीं हो सका कि उस दरख्वास्त पर इमरान खान के दस्तखत नहीं थे। अब अंदाज़ा कीजिए कि इमरान खान को इस अदलिया पर, जिसको वो पीटीआई के जज कहता है, उसकी अपनी ज़बानी ये आपने पढ़ा होगा बयान कि इमरान खान को अपने जजों पर इस कदर एतमाद है कि उसने दरख्वास्त पर दस्तखत करने की ज़रूरत ही महसूस नहीं की। उसे पता था, उसका ख्याल था कि दस्तखत करने की क्या ज़रूरत है, दरख्वास्त जाएगी, वो सबमिट हो जाएगी। लेकिन अदालत ने कहा कि भाई इतनी फॉर्मेलिटी तो आप पूरी करो कम से कम। तो अब वो दोबारा दस्तखत करेगा और दरख्वास्त समाअत के लिए मुकर्रर हो जाएगी और फ़ौज को तहवील में लेने से रोक दिया जाएगा। मतलब ये है कि रियासत के पास अब वक्त कम है। नाज़रीन, दूसरी तरफ जो सोशल मीडिया पर प्रोपेगेंडे के ख़िलाफ़ कार्रवाई है वो जारी है और तेज़ी से जारी है। और अमलन इस वक्त पीटीआई का सोशल मीडिया नेटवर्क जो ट्विटर पर ख़ास तौर पर और फेसबुक पर, इन दो प्लेटफार्मों पर तो तकरीबन बड़ी हद तक मुंजमद हो गया है। अब जो मैदान में खुले फिर रहे हैं और वो फ़ौज पर और रियासत पाकिस्तान पहले से ज़्यादा खुली नंगी बुच्ची ज़बान में हमलावर हो गए। वो है 50 के करीब या शायद इससे भी ज़्यादा यूट्यूबर, जिनमें से एक की जो सर्कुलेशन है यानी व्यूवरशिप है वो 5-6 लाख फी ब्लॉग है और बाज़ की 1.5 लाख, 1 लाख और कुछ की 70 50 हज़ार और बाकी की इससे कम है। तो लेकिन ट्विटर पर इनका प्रोपेगेंडा बड़ी हद तक मफलूज कर दिया गया। उसकी वजह है कि ये सारा इंतज़ाम अमेरिका से था, इस तरह कि जबरान इलियास नाम का एक मशहूर गंदा गलीज़ कादियानी है जो ये सारा मतन तैयार करता था, कंटेंट तैयार करता था और लेकिन उसको फिर आगे इस्तेमाल करता था पाकिस्तान में उसका नेटवर्क। तो इस्लामाबाद ऑफिस में छापा और उसके बाद जो नेटवर्क के जो मेन मुलज़म थे वो पकड़े गए। उसके बाद पूरे पाकिस्तान में कार्रवाइयाँ जारी हैं और अमलन ये खासी हद तक अभी तफसीलात नहीं आ रही, लेकिन सुना ये है कि बहुत सारे इनके सोशल मीडिया वर्कर्स को गिरफ़्तार करने के बजाय बुलाकर प्यार से बता दिया गया है कि बेटा आप जाओ मम्मी पापा की गोद में बैठकर बर्गर खाओ, वरना कुछ और खाना पड़ सकता है। और इनके इस्लामाबाद के ऑफिस से जो हार्ड डिस्क बरामद हुई हैं वो बड़ी ख़तरनाक है और उनसे बहुत सारा मवाद मिला है जिससे पीटीआई के ख़िलाफ़ एक बड़ा एक्शन मुतवक्को है। और ये सोशल मीडिया के हवाले से ये यानी रियासत की एक बहुत बड़ी कामयाबी है। जितनी तवक्को थी उससे ज़्यादा कामयाबी मिल सकी, लेकिन बाकी मामलात में जो देर बहुत पहले से हो गई है उस देर का इजाला कब होगा अब हम ये आने वाले चंद दिनों में देखेंगे। दूसरी तरफ इलेक्शन कमीशन ने पीटीआई के उन 39 उम्मीदवारों को
پی ٹی آئی میں شمولیت کا سرٹیفکیٹ دے دیا جیسا کہ الیکشن کمیشن نے کہا تھا۔ یہ وہ ارکان ہیں جنہوں نے الیکشن کے وقت اپنے کاغذات میں یہ لکھا تھا کہ ان کا تعلق پی ٹی آئی سے ہے، لیکن جو باقی 41 جو سنی تحریک یا آزاد طور پر آئے تھے، تو اس پر الیکشن کمیشن نے سپریم کورٹ کے 8 رکنی ججوں سے وضاحت مانگ لی ہے کہ کوئی رہنمائی کی جائے، کیونکہ آئین میں کوئی شق موجود نہیں ہے کہ ایک ایسی پارٹی جو اس وقت موجود ہی نہیں تھی، جس کے الیکشن ہی نہیں ہوئے تھے اور جس کا کوئی تنظیمی ڈھانچہ نہیں تھا، تو اس کی ممبرشپ ان لوگوں کو کیسے دے دی جائے۔ اب یہ تو صاف ظاہر ہے کہ 8 رکنی سپریم کورٹ کے پاس اس بات کا کوئی جواب نہیں ہے، کوئی گائیڈنس وہ دے ہی نہیں سکتی، کیونکہ اس نے آئین کو ری رائٹ کر کے یہ حکم جاری کیا تھا اور وہ الیکشن کمیشن کا مانگا ہوا راستہ اس کو نہیں دے سکتی، اس سے قاصر ہے، اس سے معذور ہے۔ تو دیکھنا یہ ہے کہ کیا الیکشن کمیشن کا یہ فیصلہ کارگر ثابت ہو سکتا ہے۔ میرا خیال ہے کہ نہیں ہوگا، اس لیے کہ سپریم کورٹ کوئی وضاحت نہیں دے گی، ابہام کو دور نہیں کرے گی، کوئی گائیڈنس نہیں دے گی، اس کے بجائے وہ ایک بلنٹ حکم دے گی۔ جس طرح کا اس نے وہ فیصلہ جاری کیا تھا، اسی طرح کا ایک بلنٹ آرڈر دے گی کہ ہم نے جو حکم دیا ہے اس کی تعمیل کرو، ورنہ توہین عدالت کی کارروائی ہوگی اور یہ ہو جائے گا، وہ ہو جائے گا۔ گویا کہ یہ میرا خیال ہے، ہو سکتا ہے غلط ہو اور اس میں معاملہ پھنس جائے، کوئی اور صورت اور کچھ شکل اختیار کر جائے، لیکن بظاہر جو نظر آتا ہے ان کے 8 رکنی رویوں سے، کیونکہ اگر وہ ان کو آئین کی ایسی ہی پاسداری ہوتی تو وہ کوئی آئین اور قانون کا اور قانونی شکوں کا حوالہ دے کر فیصلہ جاری کرتے کہ اس قانون کے تحت یہ فیصلہ ہم دے رہے ہیں، لیکن انہوں نے تو آئین کو ری رائٹ کیا، اپنی مرضی سے اپنی من مانی تشریح کی پی ٹی آئی کی سہولت کاری کے لیے، عمران خان کی سہولت کاری کے لیے۔ تو وہ کس طرح اب الیکشن کمیشن کی اس درخواست پر وہ ابہام دور کریں گے؟ ابہام دور تو وہ کر ہی نہیں سکتے، ظاہر ہے کوئی ابہام، یعنی ان کی جگہ کوئی بھی ہو تو ابہام دور نہیں کر سکتا۔ مجھے لگتا ہے کہ جس طرح لاہور ہائی کورٹ، اسلام آباد ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ کے 8 رکنی بینچ میں جو ایک ملی بھگت ہو چکی ہے، اتفاق رائے ہو چکا ریاست کے خلاف، تو اس صورت میں وہ فیصلہ جو ہے وہ اسی طرح کا آئے گا کہ جو حکم دیا ہے اس پر عمل کرو، ورنہ یہ کر دیں گے تمہارے ساتھ۔ اور پھر اس کے بعد دیکھیے گا کہ الیکشن کمیشن کیا کرتا ہے۔ اظہار حکومت کی بہت ساری غلطیاں ہیں جو وہ آج سے نہیں کر رہی، بلکہ اس وقت سے کر رہی ہے جب عمران خان کی حکومت ختم ہوئی تھی اور شہباز شریف نے پہلی مرتبہ 16 مہینے کے لیے وزارت عظمیٰ کا اقتدار سنبھالا تھا۔ اس وقت سے یہ مسلسل غلطیاں کرتی آئی ہے اور ابھی تک غلطیاں کر رہی ہے۔ ناظرین، کل میں نے برطانوی پارلیمنٹ میں جو پی ٹی آئی نے ایک ڈرامہ بنایا تھا، ایک ہوا کھڑا کیا تھا اور ایک بڑا غول مچایا تھا، ماحول اور سما باندھ دیا تھا کہ برطانوی پارلیمنٹ عمران خان کے حق میں کوئی قرارداد پیش کرنے والی ہے، تو میں نے کہا تھا کہ اس میں صرف 12 ارکان شامل ہوئے۔ تو میں یہ بتانا بھول گیا تھا کہ برٹش پارلیمنٹ کے ٹوٹل ممبرشپ جو ہے وہ ہے 650، یعنی 650 میں سے 12 ارکان صرف اس اجلاس میں آ سکے، اور یہ پارلیمنٹ کا اجلاس نہیں تھا، یہ کسی پارلیمانی کمیٹی کا بھی اجلاس نہیں تھا، یہ برٹش پارلیمنٹ کے بلڈنگ کے اندر ایک کمرے میں کرائے پر لے کر، جو وہاں یہ سہولت حاصل ہے کہ کوئی اس طرح کی اگر کوئی پارلیمنٹ کا 1 یا 2 یا 4 ممبر کوئی کسی فنکشن میں مہمان خصوصی بننا چاہیں اور کوئی بھی گروپ یا تنظیم وہاں فنکشن کرنا چاہے تو وہ پارلیمنٹ کے کسی ایک کمرے میں اسے کرائے پر لے کر اجلاس کر سکتی ہے۔ تو یہ اجلاس پارلیمنٹ کے کسی کمیٹی کا نہیں تھا، یہ اجلاس پی ٹی آئی کا تھا، اور پی ٹی آئی کو زلفی بخاری اور وغیرہ وغیرہ جو بھی ہیں، وہ شاہ محمود قریشی، وہ خاندانی غدار وطن کی خاندانی غدار بیٹی، وہ ان لوگوں نے کیا تھا، اور اس میں کل 12 ارکان آئے 650 میں سے۔ فیصد آپ خود نکال لیں، یہ کتنی فیصد بنتی ہے؟ یہ تو 2% بھی نہیں بنتے، 2% سے بھی کم بنتے ہیں۔ تو یہ 12 ارکان تھے، ان میں آپ کو میں نے بتایا کہ یہ 4 تو پاکستانی نژاد یوتھیے تھے، اور ایک وہ بی جے پی کی ہندو متعصب فرقہ پرست پاکستان سے دشمنی رکھنے والی خاتون تھی، پٹیل صاحبہ کیا نام تھا اس کا۔ تو یہ ڈرامہ آپ نے دیکھ لیا کہ کس بری حد تک ناکام ہوا۔ یہ تو ایسے ہی ہے جیسے پارلیمنٹ کی لابی میں پی ٹی آئی کے 3 ممبر کھڑے ہو کر ایک قرارداد پاس کر دیں اور
یہ سوشل میڈیا پی ٹی آئی کا یہ اسے چلا دے کہ پاکستانی پارلیمنٹ نے یہ قرارداد پیش کر لی ہے۔ تو ناظرین اجازت دیجیے، انشاءاللہ اگلے بلاگ میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے خدا حافظ۔